أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي رب زدني علما اللهم فقهنا في الدين اللهم بارك لنا في أوقاتنا رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير وبك نستعين اللهم إني أسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد آمين या रब्बल आलमीन। वो हम एराबी हालतें पढ़े थे इसम का चौथा पहलू, और उसमें हमने वाहिद मुजक्कर और वाहिद मुन्नस इसम का एराब पढ़ा था कि इनको पहचानेंगे कैसे। वाहिद मुजक्कर इसम और वाहिद मुन्नस इसम, इनको पहचानने का तरीका क्या है कि इनको हम इनके आखिरी हर्फ की हरकत से पहचानेंगे जो हमें बज़ाहिर सामने लिखी हुई नजर आ जाएगी। दो पेश के साथ या एक पेश के साथ, दो जबर या एक जबर के साथ, दो जेर या एक जेर के साथ। फिर हमने देखा था मुसन्ना मुजक्कर हो या मुसन्ना मुन्नस हो तो उसको हमने पहचानना कैसे है, उसकी अरबी हालतों को उसके आखिरी में जो हरूफ आ रहे हैं उनसे और उनके तलफ्फुज से, उनकी साउंड से, उनकी आवाज से, जो कि थी आनी और आईनी। आनी थी पेशी हालत की साउंड और आईनी थी वो जेरी जबरी हालत की साउंड थी। तो अब इस आयत पे आ जाए, कौन आएगा शाबाश, इस आयत पर आ जाए मैं पढ़ूँ? शाबाश। मैं पढ़ूँ मैम। जी पढ़े। पहले किसने कहा था वो पढ़े। मैं बदल मैंने कहा जी सर जी नीला हाँ। आप पढ़े, मधुलिका इसके बाद आप जी पढ़िएगा जी सिस्टर जी मैम। जी। फीहिमा, उन दोनों में ऐनानी, दो चश्मे हैं, नज़ाक़तान, दोनों बहते हैं। अच्छा, नज़्ज़ा खतानी जो है ना, इसका मायने है जोश मारने वाले, ठीक है, अच्छा, दोनों जोश मारते हैं, उछलने वाले। मुझे भी लगा था जी तजल्लान का मतलब है ना। हाँ, नहीं नहीं, इसका मायने है जोश मारने वाले, ठीक है, जोश मारने वाले, दोनों जोश उछलने मारने वाले। वाले। जी, तो तर्जुमा क्या हो जाएगा, फी, ये हमारे पास होगी प्रपोजिशन हरफ जारा। हिमा जो है ये डबल शाह हमने पढ़ा था बेसिक में, अलिफ लगा हुआ है, तो तर्जुमा क्या हो जाएगा फी हिमा का, उन दोनों में माँ, उन दोनों में। ठीक है, आई नानी, ये क्या है, वाहिद है मुसन्ना है जमा है, क्या है वैसे, अभी तो हमने वाहिद ये और मुसन्ना ही पढ़ा मुसन्ना है। है, इसमें आने जो है वो मुसन्ना की पहचान है। ठीक है, आई नानी, ठीक है, मुसन्ना क्या है, ये जबरी हालत है, जेरी जबरी या पेशी हालत है। पेशी, पेशी हालत। पेशी हालत है, शाबाश। और नज़्ज़ा खतानी, ये ये क्या मोनस है। है, और ये मोनस की है, और पेशी हालत में भी है, इसकी पहचान भी आनी। ठीक है, बारकल्लाह। अच्छा जी, तो इसका तर्जुमा क्या हो जाएगा पूरा, एक दफा रमानी के साथ पढ़ें इसको। उन दोनों में दो चश्मे हैं, दोनों जोश मारते हैं। दोनों जोश मारने वाले हैं, दोनों उछलने दोनों वाले जोश, हैं, ठीक है जी। तो तर्जुमा क्या हो जाएगा इसका, उन दोनों में दो चश्मे हैं, दोनों उछलने वाले हैं, दोनों जोश मारने वाले हैं, ठीक है। जी। ठीक है बच्चों, उन दोनों में दो चश्मे, दोनों जोश मारने वाले हैं, दोनों उछलने वाले हैं। यहाँ तक बात क्लियर है, ये आयत क्लियर है जी जी बच्चों, अल्हम्दुलिल्लाह। जी मैम। सबको, ये आयत सबको क्लियर है। जी अल्हम्दुलिल्लाह। तो नज़्ज़ा, जी तो नज़्ज़ा खतानी जो है ये आता ही नहीं है, ठीक है, ये नज़्ज़ा खतानी भी इसम है, ठीक है, इसलिए हमने इसका तर्जुमा किया जोश मारने वाले, जोश मारते हैं या बहते हैं ऐसे तर्जुमा हमने नहीं किया, ठीक है, ये आता ही नहीं है। ये नज़्ज़ा खतानी क्या है, ये भी इसम है, मुसन्ना इसम, ठीक है, और मायने हमने इसका क्या किया, दो उछलने वाले, दो जोश मारने वाले, ठीक है, ठीक है बच्चों, ठीक है मैम। जी जी। ठीक है। चलें आगे आ जाएं जी, बदरुनिसा, वाहिद अस्मा की तीनों एराबी हालतें बनाएं। फासिक वाली लाइन आप कीजिए।
جی میم. واحد اسما کی تینوں اعرابی حالتیں بنانی ہے جی. تینوں مطلب واحد، مثنیٰ اور جمع میں. نہ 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 نہ، پیشی زیری زبری تینوں. اچھا. فاسقن، فاتقن، فاتقن، اور فاتقن میں فاسق. ایک زائد الف لائیں گے میم. ٹھیک ہے، دو زبر کے ساتھ ایک الف کا اضافہ. ٹھیک ہے، آگے دیکھیں. منافق. منافقن، منافقن، منافقن. اب یہ زبری حالت میں ایک الف زائد کریں گے میم. شاباش. آگے. مشرکن، مشرکن، مشرکین، اور مشرکن میں ہوں ایک زائد الف بڑھائیں گے. کاذبن، کاذبن، کاذبن. اب یہ ہوں کاذبن میں ایک الف آئیں گا زیادہ. شاباش بابن، شاباش. بابن، بابن، اور یہ بابن ہوں میں بھی ایک زائد الف آئیں گا. شاباش بارک اللہ. تو دو زبر کے ساتھ ایک زائد الف کا اضافہ ہوگا. بارک اللہ. یہ کلیئر ہے پانچ جی میم. سب کو؟ جی جی آگے جی کون ہے؟ الحمد اگلا بچہ کون ہے؟ اگلا بچہ آ جائے. شاباش. جی آگے کون ہے؟ اگلا بچہ کون ہے؟ خنسا آپ ہیں کلاس میں؟ باجی میں جی سسٹر آنا پڑیے. الصالح اس کی عربی حالتیں بنائیں. الصالحون، ہوں الصالحات، ہوں الصالح. ہوں ہوں ہوں. دوبارہ جی بنائیں. ال لگا ہوا ہے دوبارہ کیا اس میں. بنائیں. بنانا ہے باجی؟ تو تینوں عربی حالتیں باجی بنانی ہے. الف لام والا اسم ہے. دوبارہ جی بنائیں. جی. الصالح، الصالحہ، الصالح، جی الصالح. اب چونکہ الف لام لگا ہوا ہے تو الصالح. تو آ نہیں سکتی جی نا. جی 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 تو الصالح پیشی حالت ہو گئی. الصالحہ اب ایک زبر بھی چلا گیا اور زائد الف بھی چلا گیا اور جی. الصالحی بن گئی پوری حالت. ٹھیک ہے، اگلا بنائیں. الصلاح کا بنائیں. الصلاۃ، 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 الصلاتی. آگے. السائرہ، السائرہ، بی بی باجی الصابرہ. با ہے. صابرہ. الصابرتی، الصابرۃ، الصابرۃ، الصابرتی. آگے. المشرکۃ، المشرک، الرسول، نہیں، المشرکۃ، المشرقۃ. المشرکۃ، المشرکۃ. ہوں الرسول، الرسول، الرسولی. بارک اللہ. کلیئر ہے. جی جی الحمدللہ. الحمدللہ. تو الف لام آئے گا تو آخر سے تنوین ہٹ جائے گی. ایک زبر ایک زیر ایک پیش رہ تنوین ہٹ جائے گی. جائے گا. جی جی اگلا بچے. بارک اللہ. اگلا اور ایک بچہ کون الف ہے؟ بھی نہیں لگی. بارک اللہ بارک اللہ. اگلا بچہ کون ہے؟ جی اگلا بچہ کون ہے؟ خنسا آپ کلاس میں ہیں؟ مسٹر شازیہ دیکھیں کون کون کلاس میں ہے. ایک سیکنڈ. باجی شازیہ باجی ہیں، انیلا باجی ہیں، ہوں محمدی باجی شاہین. ہیں، رینا باجی، ہاں. شگفتہ باجی ہیں، شاہین جی سسٹر باجی ہیں، روبینا. تبسم. جی ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے. سسٹر روبینا آپ پڑھیے. جی. جی. شہید اس کی تینوں عربی حالتیں شہید، بنائیں. شہیدن، ہوں. پیشی شہیدن، حالت پہلے پیشی حالت بنائیں. شہیدن، ہوں شہیدن، شہیدن. ہوں. اس اور میں زیری کیسے بنے؟ شہیدی، ایک زیر لگے شہیدن. گی یا دو؟ دو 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 زیر. لگیں گے. دوبارہ سے بنائیں. پیشی حالت کیا بنے گی؟ شہیدن، زبری. شہیدن. جی ہوں. شہیدن، اور شہیدن. اور زیری. شہیدن. ٹھیک ہے. اور زبری حالت کیسے بنائیں گے؟ صرف دو زبر لگیں گے یا کوئی اور اضافہ بھی ہوگا؟ نہیں نہیں، شہیدن دو زبر لا کے آگے الف کا اضافہ ہوگا. شاباش بارک اللہ. شہیدن، شہیدن دو زبر کے ساتھ زائد الف اور شہیدن. فقیر کی بنائیں. شاباش. فقیرن، فقیرن، ہوں، فقیرن. اور شاباش. فقیرن کے ساتھ الف کا اضافہ ہوگا اور دو زبر ٹھیک. شاباش نبیہ، شاباش. نبیین، نبی. نبی، نبیین، پہلے پیشی. پہلے پیشی. نبیون. جی ہوں نبیون، ہوں. نبیین، نبیین. ٹھیک ہے. اس میں دو زبر کیسے بنائیں گے؟ دو زبری حالت اس کی. اس میں، اس ہوں میں الف لا کے دو زبر لگے گا. اس طرح کبھی پڑھا بالکل نہیں ہے. لگے گا. بالکل لگے گا. نبی ین.
دو زبر کے ساتھ الف لگے گا. اچھا ٹھیک ٹھیک ہے ہے. جی جی, جی جی. دو زبر کے ساتھ الف کا اضافہ ہوگا. بارک اللہ. شہیدن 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 فقیرن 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 ونبی نبین نبی نبین. اور نبی. دو زبر کے ساتھ الف کا اضافہ ہوگا. اچھا اگر یہ الصلاۃ ہے مثال کے طور پہ الصلاۃ, اس میں الف لام نہ لگا ہو تو پھر اس کی عربی حالتیں کیسے بنے گی؟ بتائیں, شاباش آپ ہی بتائیں. میں وہ نا لیکچر لے نہیں سکی تھی اس دن آپ کا نا یہ والا. اچھا ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے اوکے وہ اوکے. نا جسے شاہین. ایکچولی کچھ جی جی ٹھیک ہے, ایمرجنسی میں بارک اللہ, پڑی کوئی رہی. مسئلہ نہیں. جی جی کوئی مسئلہ نہیں, آپ ریکارڈنگ دیکھ لیجیے گا اور ابھی اس کو سمجھ لیں, انشاءاللہ ہو جائے گا. جی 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 جسے میم. شاہین آپ بتائیں. جی میم. الصلاۃ الصلاۃ ہے مثال کے طور پر, الف لام نہ لگا ہو تو پھر کیسے اس کی تینوں عربی حالتیں بنے گی؟ الف لام نہیں لگا ہوا. اچھا اچھا میم, ہوں یہ سلاتن ہوں سلاتن اور سلاتن. شاباش. گول دو زبر کے ساتھ الف لگے گا. نہیں نہیں میم, یہ گولتا ہے نا, اس کے ساتھ شاباش, بارک اللہ. تو جی میم. صلاتن جی صلاتن ہاں صلاتن, تو ہم ہاں, نے یہ پڑھا تھا. گولتا کی وجہ سے. جی جی ہاں بارک اللہ, کہ زبری حالت میں اہل ہاں. عرب کا قاعدہ ہے, رول ہے, اصول ہے کہ دو زبر کے ساتھ ایک الف کا اضافہ ہوتا ہے, لیکن ایکسیپشن ہے کہ جس بھی اسم کے آخر میں گولتا ہو یا اس کے آخر میں الف حمزہ آ رہا ہو تو وہاں پر زائد الف کا اضافہ دو زبر کے ساتھ نہیں ہوگا. تو یہ جی بنے گا میم. صلاتن صلاتن اللہ. صلاتن. جی صلاتن صرف تا کے اوپر دو زبر لگیں گی. یہ کلیئر ہے سب کو؟ جی میم. یہاں تک بات سب کو جی کلیئر ہے؟ جی باقی الحمدللہ. بتائیں. جی جی یہ سمجھ آ گیا مجھے, اب سمجھ آ گیا. چلیں الحمد للہ. آخر میں بس گولتا دیکھنا ہے, اگر گولتا ہاں ہوگا جی یا جی. آخر میں الف حمزہ ہوگا تو پھر ہم سوری دو زبر کے ساتھ الف نہیں لگائیں گے. جی جی ٹھیک ہے, جی صرف دو زبر لگائیں گے. چلیں بارک اللہ فیک. جی میم. شاہین اب نیچے آ جائیں. جی واحد میم. اسما سے مثنیٰ کی تینوں عربی حالتیں بنانی ہیں. اب ہے جی میم. مؤمن. مؤمن کی مثنیٰ کی تینوں عربی حالتیں بنانی ہیں. آپ بنائیں. پیشی حالت. اچھا. مومنتن مومنتن. مثنیٰ بنانا ہے, مونس نہیں بنانا. میم میم یہ مومن ہے. جی اس کے مؤمن. مومن تو مومنانی مومنانی. پہلے اور پیشی حالت ساتھ ہاں بتانا ہے کون سی حالت ہے. پہلے بتائیں پیشی حالت. پیشی آنی میں آنی الف نون آئے گا, مومنانی. کیسے؟ مؤمنانی پیشی حالت زبری. جی مومنینی. اور یا زیری نون. حالت. میم زیری بھی مومنینی یعنی یا نون ہوگا. شاباش بارک. تو بتانا کیسے ہے؟ پیشی حالت مؤمنانی, زبری جی حالت مؤمنینی, زیری حالت مؤمنینی. یا جی نون نہیں بولنا. یا نون تو اینا اچھا. اونا میں بھی لگتا ہے نا, اینا آ میں بھی آ یا نون ہی لگتا ہے. آئی نہیں بولنا ہے, آنی اور اینی. آنی اور ٹھیک ہے اینی. جی جی میم. جی جی, جی کیونکہ یا نون کہیں گے تو وہ تو اینا میں بھی لگ رہا ہے, جمع میں بھی ہاں لگ رہا ہے, تو وہ کنفیوژن کا چانس ہے. میم, تو اس ہم کے نے بتانا اوپر تو ہے. نون پہ زبر آ جائے گا نا, اس کے تو نون کے نہ نیچے نہ زیر نہ, لگ. نہیں اچھا وہ بات ساؤنڈ ٹھیک کرنا ہے, ہے. ہم نے ساؤنڈ جی یا نون کہیں گے صرف تو ہمیں پتہ نہیں چلے گا ہم جی جمع جی کی بات کر رہے ہیں یا مثنیٰ کی بات کر رہے ہیں. جی تو اس لیے ہم نے آنی اور اینی بتانا اینی. ہے. جی جی بالکل. ٹھیک ہے جی جی. جی تو میم. پیشی حالت مؤمنانی, زبری جی حالت مؤمنینی اور زیری نہیں. حالت مؤمنین. ٹھیک ہے آگے دیکھیے. جی جی جنہ. جنہ ہاں. اس کی بنائیں. جنت جنہ. جنت. یہ جنتینی پہلے پیشی اور حالت, جنتانی. اب زبری حالت. جنتینی بھی جبری اور زیری اب دونوں حالت جنتینی. نہیں بتائیں گے ہم تینوں ہی. پیشی حالت جنتانی, زبری حالت اور زبری بھی جنتین, جنتینی زیری اور حالت زیری حالت بھی جنتین. جنتینی. جی میم. شاباش. آگے دیکھیں مغرب, اس کی بنائیں. مغرب مغربینی مغرب پہلے پیشی. پیش مغربانی اور زبری حالت مغربینی اور زیری حالت مغربینی. شاباش. اگلا بنائیں. اور ساعتا آئی ساعت سا ساعتینی ساعتینی. سے پہلے اور سوری, پیشی پہلی حالت پیشی بنانی ہے. ساعتانی پیشی ہوں حالت اور زبری حالت ساعتینی اور زیری حالت ساعتینی. آگے دیکھیں. یوم یوم. یوم کی بنائیں. یوم کا ہے یومانی. ہوں
زبری حالت یومینی اور زیری حالت بھی یومینی. ٹھیک ہے، بارک اللہ فیک. مؤمن، مؤمنانی، مؤمنینی. بچوں مائک بند رکھیں. مؤمن تو کیا بنے گی؟ مؤمنانی، مؤمنینی، مؤمنینی. جنتانی، جنتینی، جنتینی. مغربانی، مغربینی، مغربینی. ساعتانی، ساعتینی، ساعتینی. یومانی، یومینی، یومینی. یہاں تک کلیئر ہے بات سب کو؟ جی الحمدللہ. جی میم الحمدللہ. الحمدللہ. آگے کون ہے؟ اگلا بچہ کون ہے؟ جی بچوں، کون رہ گیا؟ کس نے نہیں پڑھا ابھی تک؟ پہلے سسٹر نیلا آپ ہی آ جائیں. بدرالنساء نے پڑھ لیا؟ جی پڑھ لیے میم، اگر کوئی نہیں پڑھ رہے ٹھیک تو ہے. بس یہ next کریں. سسٹر انیلا پہلے آپ آ جائیں، پھر بدرالنساء آپ پڑھ لیجیے گا. جی سسٹر انیلا آپ پڑھیے. الفاسق، اس کی مثنیٰ کی تینوں اعرابی حالتیں بنائیں. الفاسقی مثنى سے الفاسقانی، الفاسقین، ہوں، الفاسقین. شاباش. اگلی بنائیں. المشرق. المشرقانی، المشرقین، المشرقین. شاباش. البنت، اس کی بنائیں. ال ہوں، البنتانی، شاباش. البنتین، البنتین. ہوں، شاباش. الشجرہ، اس کی بنائیں. الشجرتانی، ہوں، الشجرتین، الشجرتین. شاباش. الکتاب. الکتابانی، الکتابین، الکتابین. شاباش. بارک اللہ فیک. جزاک اللہ. الفاسقانی، الفاسقینی، الفاسقینی. المشرکانی، المشرکینی، المشرکینی. البنتانی، البنتینی، البنتینی. الشجرتانی، الشجرتینی، الشجرتینی. الکتابانی، الکتابینی، الکتابینی. تو الف لام نے کیا کیا؟ کوئی بھی اثر نہیں ڈالا، صرف کیا ہوا؟ ساتھ لگ گیا. باقی کوئی تبدیلی نہیں کی. واحد میں کیا کیا تھا؟ الف لام نے ایک حرکت اڑا دی تھی، ایک زیر زبر پیش لے گیا تھا الف لام. لیکن مصنع میں کیا ہوا؟ الف لام نے کچھ بھی نہیں کیا، صرف ساتھ لگ گیا اور کوئی تبدیلی نہیں کی. یہاں تک بات کلیئر ہے سب کو؟ ہاں جی میم. جی ٹھیک ہے، الحمدللہ. ٹھیک جی ہے. باجی. جی خنسا. الصالحہ، اس کی بنائیں. درمیان والے تینوں کی بنائیں. شاباش. جی الصالحہ سسٹر کا. الصالحتان، ہوں، الصالحتين، ہوں. اور زیری. الصالحتين. شاباش. البیت، اس کی بنائیں. البيت، البيتان، ہوں، البيتين، البيتين. شاباش. الخبیثہ، اس کی بنائیں. الخبيثتان، الخبيثتين، الخبيثتين، شاباش. بارک اللہ فیک. الخبيثتين. شاباش. بارک اللہ. الصالحتانی، الصالحتینی، الصالحتینی. البیتانی، البیتینی، البیتینی. الخبیثتانی، الخبیثتینی، الخبیثتینی. تو پہلے پیشی بتانی ہے، پھر زبری بتانی ہے، پھر زیری بتانی ہے. ٹھیک ہے؟ اور کیا ہے؟ واحد سے مثنیٰ بنانے کا طریقہ کیا ہے؟ آخر میں تنوین لگی ہوگی تو تنوین ہٹا دینی ہے، زبر لگانی ہے اور پیشی حالت کے لیے آنی کا اضافہ کر دینا ہے، اور زیری زبری کے لیے عینی لگا دینا ہے. جیسے ابھی آپ نے بنایا مؤمنانی، زبر لگایا نون کے اوپر، یعنی آخر میں زبر لگایا اور آنی لگا دیا. اور زیری زبری کے لیے کیا کرنا ہے؟ آخر میں زبر لگانا ہے اور آگے عینی لگا دیا. مؤمنانی، مؤمنینی، مؤمنینی. ٹھیک ہے جی؟ یہاں تک کلیئر ہے بات جی میم الحمدللہ. جی میم سب کو؟ الحمدللہ. چلیں اب اس کی بنائیں. مؤمنون. جی الحمدللہ. پہلے بتائیں یہ واحد ہے، مثنیٰ ہے، کیا ہے؟ واحد ہے میم. واحد ہے. شاباش. مذکر ہے کہ مؤنث ہے؟ مذکر ہے میم. مذکر ہے میم. شاباش. ٹھیک ہے. کیا کیا ہو گیا؟ کس حالت میں ہے؟ زیری زبری پیشی. پیشی حالت میں. پیشی حالت میں ہے. پیشی حالت میں. واحد مذکر. ٹھیک ہے. واحد ہے، مذکر، مذکر ہے، واحد پیشی حالت. مذکر. ٹھیک ہے. واحد. اچھا ایک ایک بچوں. واحد ہے، مذکر ہے، پیشی حالت میں ہے. معرفہ ہے یا نکرہ ہے؟ نکرہ ہے. میم نکرہ ہے میم. معرفہ. نکرہ. نکرہ ہے نکرہ نکرہ. ہے کیونکہ تنوین لگی ہوئی ہے. جی میم نکرہ ہے کیونکہ تنوین لگی ہوئی ہے. تنوین ٹھیک لگی ہے. ہوئی ہے. جی میم. سسٹر شاہین اب اس کی مثنیٰ کی اعرابی حالت بنائیں.
اس کی اعرابی حالت، اچھا جی مصنع میں مصنع میں، اچھا مؤمنانی، مومنینی، شاباش اور زیری بھی مومنینی۔ اچھا دیکھیں، میں نے آپ سے کہا اس کی مصنع کی زبری حالت بنائیں۔ اب یہ مؤمنون آپ کے سامنے لکھا ہوا ہے پیش کے ساتھ، تو پھر حالت کیا تینوں بنے گی، زیری زبری پیشی یا صرف پیشی بنے گی؟ صرف پیشی بنے گی۔ بتائیں سسٹر شاہین۔ جی سوال کو غور سے سننا ہے، پیپر میں بھی جی اگر آپ کے پاس دیکھیں پیچھے یہاں پہ کیا تھا، آخر میں کوئی حرکت نہیں تھی، اور آپ سے سوال میں کہا گیا تھا کہ واحد اسما سے مصنع کی تینوں اعرابی حالتیں لکھیں۔ اوپر بھی کیا تھا، واحد اسما کی تینوں اعرابی حالتیں لکھیں، ٹھیک ہے؟ تو آخر میں دیکھیں کوئی حرکت آپ کو نظر نہیں آ رہی، اور اوپر سوال میں ہے تینوں اعرابی حالتیں مانگی گئی ہیں، تو تینوں بنانی ہیں۔ اب میں نے آپ سے یہاں پہ کہا کہ اس کی مصنع کی اعرابی حالت بنائیں، تو پھر صرف پیشی بنے گی یا زیری زبری بھی بنے گی؟ جسے شاہین بتائیں۔ میم اگر یہ پیش ہے تو پیش ہی بنے گی میم، اگر صرف اس میں پیشی بنے آخر میں کوئی بھی حرکت نہیں آ رہی نا، گی جی۔ اب دیکھیں حرکت یہاں میں پہ کوئی جو ہم مؤمنون، نے اب آگے آخر میں بنائی دو، تھی۔ جی اب آخر میں جی دو پیش وہ لگی ہوئی سب، ہیں، تو پھر کیا بنے گا جی بتائیں؟ جی مومن، میم مومن، تو میم مؤمنون کیا سے اس پوچھ کا، رہی ہیں آپ؟ اچھا میں کہہ جی رہی میم ہوں دوبارہ۔ مؤمنون کا مصنع بنانا ہے، سمپل۔ میں بنا مومنانی، شاباش، صرف یہ پوچھا تھا میں نے، مؤمنون کا مصنع بنانا ہے تو مومنانی، مؤمنان آنی والا بن جائے گا، ٹھیک ہے؟ تو یہ کیا ہے، جی میم، واحد ہے، مذکر ہے، جی پیشی حالت میں ہے، ہاں نکرہ ہے، ٹھیک ہے؟ جی شاباش۔ صحیح۔ مجرمون، جی خنسا، جی کسی نے کچھ پوچھنا ہے؟ ٹھیک ہے، مجرمون خنسا بچے بتائیں، یہ کیا ہے، واحد ہے کہ جمع ہے، واحد ہے یا مصنع ہے؟ جمع تو ابھی پڑھی نہیں ہم نے، واحد ہے کہ مصنع ہے، خنسا بتائیں۔ واحد ہے، ٹھیک ہے، مذکر ہے کہ مؤنث ہے؟ مذکر، واحد ٹھیک ہے، مذکر، ٹھیک ہے، کون سی حالت میں ہے زیری زبری پیشی؟ پیشی حالت میں ہے، پیشی حالت میں ہے، نکرہ ہے یا معرفہ ہے؟ نکرہ، شاباش، اب اس کا مصنع بنائیں، کیسے بنائیں گے؟ مجرمانی، شاباش، بارک اللہ۔ تو سوال کو غور سے پڑھنا ہے، سننا ہے کہ پوچھا کیا جا رہا ہے، ایک حالت بتانے کا کہا جا رہا ہے یا تینوں بتانے کا کیا کہا جا رہا ہے؟ تینوں کہی جائیں گی تو تینوں بنانی ہے، حالت کہی جائے گی تو صرف جو سی حرکت لگی ہوئی ہے اس کے حساب سے بنانی ہے۔ دو پیش ہوں گی تو آنی، یا ایک پیش ہوگی تو آنی، دو زبر یا دو زیر ہوں گی، یا ایک زبر ایک زیر ہوگی تو آئینی والی بنانی ہے، ٹھیک ہے؟ سوال کو غور سے پڑھنا ہے۔ اب دیکھیے مؤمنین، جی سسٹر بدر النساء بتائیں، یہ واحد جی ہے میم، یا مثنى؟ واحد ہے یہ یا مثنى؟ واحد ہے میم، ٹھیک ہے، اور میری مذکر حالت ہے میں یا زیادی مذکر ہے حالت میم، میں؟ میری مذکر حالت ہے، میں نکرہ ہے یا معرفہ ہے؟ نکرہ ہے میم۔ نکرہ ہے، اب اس کی مثنى بنائیں، کیسے بنائیں گے؟ اس کی مصنع مومن نئی نہیں بنی میم۔ شاباش، بارک اللہ۔ مؤمنین ہے تو پھر کیسے بنے گی؟ عینی کے ساتھ بنے گی، جی مؤمن میم، نئی، تنوین ہٹائی، زبر لگائی اور عینی لگا دیا تو مؤمنین بن گیا۔ آگے جزاک اللہ۔ دیکھیے منافقن، بارک اللہ۔ سسٹر ریحانہ، چلیے بولیے۔ منافقن سسٹر ریحانہ، اب آپ بتائیں یہ بج کیا ہے؟ یہ واحد ہے، منافق ہے نہیں، یہ واحد ہے یہ بج، واحد ہے، مذکر ہے کہ مؤنث ہے؟ مذکر ہے بج، کس حالت میں ہے زیری زبری پیشی؟ زبری حالت، نکرہ ہے یا معرفہ ہے؟ نکرہ ہے بج، ٹھیک ہے، اب اس کی عربی حالت بنائیں۔ مناف یعنی سوری سوری، اس کا مونس مصنع بنائیں، مصنع، نہیں نہیں نہیں، اس کا جی مصنع بنائیں، جی جی سوری سوری، اس کا مصنع بنائیں۔ منافق ہے نہیں، شاباش، منافی قینی، اب چونکہ دو زبر کے ساتھ ہے منافق ہے تو نہیں، ہمیں جی عینی کے ساتھ بنا دینا ہے اس کا مصنع۔ شاباش، بارک اللہ۔ البحرو، اب کون آئے گا، اگلا بچہ کون ہے؟ سسٹر روبینہ، سسٹر آپ آ جائیں۔ جی اچھا اب بتائیں، یہ البحرو یہ کیا ہے، یہ نکرہ ہے یا معرفہ؟ یہ نکرا، ال لگا ہوا ہے، خراب میں تنوین تو نہیں ہے؟ الف لام ہاں والا جی اسم کون سا ہوتا ہے؟
मारिफा है। ये मारफा नकरा या है। मारिफा? मारिफा है, ठीक है। मारिफा कौन सी हालत में है? जेदी जबरी पेशी? पेशी हालत में है। पेशी हालत में है। वाहिद है या मुसन्ना है? बाहर। हम्म, ये वाहद है। शाबाश, वाहिद है। मारिफा है, उसके बाद पेशी हालत में है, और क्या है? वाहिद है, ठीक है। जी अच्छा, जी। अब ये मुजक्कर है कि मुन्नस है? ये मुजक्कर है या मुन्नस है? बाहिर बाहिर बाहिर। जी, ये मुजक्कर मुजक्कर है। है या मुन्नस? मुजक्कर है, मुजक्कर। शाबाश। तो हमने मुन्नस की 3 कैटेगरीज पढ़ी थी ना। हकीकी जी जी। मुन्नस, वो मुन्नस जिसका कोई मुजक्कर मौजूद हो। तो अब ये अल बहरु तो ऐसा ही सब नहीं है कि इसके मुकाबले में कोई मुजक्कर मौजूद होगा। फिर अलामती मोनस, इसमें कोई अलामत नहीं है। फिर तीसरा समाई मोनस, उसमें हमने जितने भी ग्रुप्स पढ़े थे उसमें ऐसा कोई लफ्ज नहीं पढ़ा था। अल बहर क्या होता है? समंदर, जी जी। ठीक है। तो ये क्या है? ये जी जी। मुजक्कर है। तीनों कैटेगरीज घूमे, हमें नहीं मिला, तो ये मुजक्कर हो गया। मारिफा हो गया, वाहिद हो गया, पेशी हालत में हो गया, और मुजक्कर हो गया। अब इसका मुजक्कर। मुसन्ना बनाए, कैसे बनेगा जी? अल बहरानी। शाबाश, अल बहरानी। क्योंकि पेशी हालत वाला है ना, तो सिंपल क्या किया? पेश हटाई, जबर लगाई, और आगे आनी लगा दिया। बारकल्ला, बिल्कुल ठीक। अच्छा, तौइफतुन, इसको कौन करेगा? शाबाश। अगला बच्चा कौन है? बच्चों जल्दी आ जाए, 5 मिनट रह गए हैं। मैम ये पेशी हालत में है और ये शाबाश, वाहिद है और इसमें नकरा ठीक है है, ये। ठीक है। और मुजक्कर है या मुन्नस? मैम ये ताइफातुन शेयर करना मैं मोनिस से मैम। मुन्नस है। तौइफतुन गोलता लगी हुई है, तो ये मुन्नस है, ठीक है। अब इसका मुसन्ना बनाए। मोनिस। इसका मुसन्ना मैम बनेगा ताइफतैनी। है। सॉरी सॉरी मैम सॉरी। ताइफतानी। शाबाश। आनी के साथ क्यों बनाया मुसन्ना इसका, मैम बताए मैम जी। पेशी हालत में है गोलता लगी हुई है। शाबाश, हाँ, पेशी हालत में है ना, तो इसलिए हम इसका मुसन्ना आनी के साथ जी बनाएंगे, मैम। आईनी के साथ नहीं बनाएंगे। शाबाश, बारकल्ला। क्लियर है जी यहाँ तक? मैम। ठीक है। अब ये है, अच्छा, अल्हम्दुलिल्लाह। मैम बारकल्ला। जी अब ये जो है होता आदाब। है। जी जी हम्म, जी जी मैं कह रही हूँ कि जो पेश होती जी। है उसका जो मुसन्ना बनता है हमेशा आनी के साथ बनता है आनी ना। के साथ बनता, बिल्कुल आनी के साथ बनता है। पेश का आनी के साथ जी बनता है, और जेदी जबरी का जी आईनी के साथ बनता है, ठीक है। जी जी। थैंक यू। जी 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 इंशाअल्लाह। ठीक है, बारकल्ला। अच्छा, अब ये आदाब। अब ये वाहिद है, ठीक है, आदाब। अब, अच्छा, मैंने खुद ही बता दिया है, ठीक है। अच्छा, अब कौन सा बच्चा आएगा? अब इसकी वाहिद की अरबी हालतें बनानी है तीनों, कैसे बनेंगी? पहले बताएं, ये वाहिद है के मुसन्ना है? ये वाहिद है मैम। कौन? वाहिद है, ठीक है। अच्छा, अब बताएं, ये नकरा है कि मारिफा है? ये नकरा मैम है, ये अदाब है। नकरा है। इस ठीक है। मुजक्कर है कि मुन्नस है? सिस्टर बदरुन्निसा, आप बताएं, मुजक्कर है कि मुजक्कर है मुन्नस? मैम। मुजक्कर है मैम। शाबाश। अब मुसक्कर। वाहिद इसम, बच्चों बाकी खामोश हैं। सिस्टर बदरुन्निसा, बाकी माइक बंद रख लें। सिस्टर बदरुन्निसा, अब इसकी वाहिद इसम की तीनों अरबी हालतें बनाएं। अदाबुन, अदाबन, अदाबिन, और जबरी हालत में एक अलिफ आएगा मैम। वेरी गुड, शाबाश। मस्जिद, इसकी तीनों अरबी हालतें कौन बनाएगा? सिस्टर बदरुन्निसा, आप ही मैं बना दें, बनाऊंगा। टाइम मैं चला जी जाएगा। मैम, बना जी, दीजिए। सिस्टर बदरुन्निसा, आप बनाएं। जी। मस्जिदुन, ये मुदक्कर है हम्म, मैम, और ये नकरा है, सिर्फ और ये अरबी वाहिद है। हालतें, सिर्फ अरबी हालतें भी बनाएं। अच्छी बात। मस्जिदुन, मस्जिदन, हम्म, मस्जिदिन, और दाल के बाद एक शाबाश। अलिफ आएगा जबरी हालत जबरी में। हालत में, ठीक है। सिस्टर अनीला, सिस्टर अनीला काफिर, इसकी बनाएं तीनों अरबी हालतें वाहिद की। काफिरुन, जी सिस्टर। हम्म, काफिरन, दो जबर के साथ अलिफ का इजाफा, और काफिरीन। शाबाश, बारकल्ला। इसकी बनाएं वलद, इसको कैसे बनाएंगे तीनों अरबी हालतें? सिस्टर अनीला, आप ही बनाएं। वलदुन, हम्म, वलदुन, वलदन, दो जबर के साथ अलिफ का इजाफा, और वलदिन। शाबाश, वेरी गुड, शाबाश। हाफिज, इसकी बनाए सिस्टर शाहीन। जल्दी से आ जाए बच्चों, टाइम बिल्कुल खत्म होने वाला है। हाफिजुन, हाफिजन और हाफिजिन, दो जबरी इसकी अलिफ का इजाफा होगा जबरी हालत में। शाबाश। इसकी बनाए सॉलिह, इसकी बनाए शाबाश। सा- मैं बनाऊं। सालिह,
सालिहन सालिहिन जबरी हालत शाबाश में सिस्टर, वो अलिफ का ठीक इजाफा है। होगा। बारकल्लाह। सिस्टर रुबीना आप आ जाएं। सिस्टर रुबीना अब इसको देखें, तालिब। अब दो मुजक्कर, अब इसकी मुसन्ना की तीन और अभी हालतें बनानी है। सिस्टर रुबीना, तालिब मुसन्ना की बनानी है। देखिए ऊपर दो मुजक्कर लिखा हुआ है, बनाए। तालिब, तालिबानी, शाबाश। जबरी। तालिबैनी, हम्म। तालिबैन। और फिर शाबाश। तालिबानी पेशी हालत, तालिबैनी जबरी, तालिबैनी जेरी। आगे आइन, आइन नीचे वाले पे आ जाए। आइन। ऐनानी, ऐनानी, शाबाश। ऐनैनी, हम्म। ऐनैन। शाबाश। मुमिन, इसकी दोबारा से बनाए। शाबाश, अभी पीछे बनाई थी, दोबारा बनाए। मोमिनिन, मोमिनन, मोमिनुन। हाँ हाँ, मुसन्ना मुसन्ना मुसन्ना। अच्छा सॉरी, मोमिन, मोमिनानी, शाबाश। मोमिनैनी, हम्म। मोमिनैन। शाबाश। मुजरिम की बनाए। मुजरी, मुजरिमानी, हम्म। मुजरिमैनी, मुजरिमैन। शाबाश। रजुल की बनाए। रजुल। रज, रजी। रज, रजुलानी, शाबाश। रजुलैनी, रजुलैन। रजुलैनी। शाबाश। तो तालिबानी, तालिबैनी, तालिबैनी। आइनानी, आइनैनी, आइनैनी। मुमिनानी, मुमिनैनी, मुमिनैनी। मुजरिमानी, मुजरिमैनी, मुजरिमैनी। और रजुलानी, रजुलैनी, रजुलैनी। क्लियर है यहाँ तक? जी। जी अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। जी बच्चों, किसी को कोई सवाल, कोई जी मुश्किल जी। है तो जल्दी से पूछ ले, बस एक कुछ सेकंड्स रह गए नहीं हैं हमारे पास। तो सिंपल क्या करना है, मुसन्ना बनाना तो बहुत ही आसान है। दो तनवीन हटानी है, आनी और आईनी लगा देना है। आखिरी हर्फ पे जबर लगा के आनी पेशी हालत, और आखिरी हर्फ से तनवीन हटा के जबर लगा के आईनी जेरी जबरी हालत। ठीक है। तो वाहिद मुजक्कर इसम हो या वाहिद मुन्नस इसम हो, उसको कैसे पहचानना है, उसके एराब को उसकी आखिरी हर्फ की हरकत से, जो हमें नजर आ रही होगी सामने। और मुसन्ना मुजक्कर हो या मुसन्ना मुन्नस इसम हो, तो उसको कैसे पहचाना है एराबी हालतों को, उनके हरूफ से, या तो आनी लगा होगा या आईनी लगा होगा, और उनकी आवाज से, साउंड्स के साथ। ठीक है बच्चों, यहाँ तक बात क्लियर है? जी जी मैम। अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। ठीक है बच्चों, किसी का कोई सवाल हो तो ग्रुप में पूछ लीजिएगा। आज के लिए इतना काफी है, इंशाल्लाह आगे चलेंगे कल। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। अस्सलाम।